بخش دیتا ہے خدا ان کو جن کی قسمت خراب ہوتی ہے رجت احسان بخش دیتا ہے خدا ان کو جن کی قسمت خراب ہوتی ہے وہ ہر گز بخشے نہیں جاتے جن کی نیت خراب ہوتی ہے میتا پر بیڑے پار بھی آج یہ پھاپا مارنا سمندر بنگیادی سا زمین پر ایک بار سارے تماشائی تاڑیاں مارنی انتظامیہ کمیٹی زندہ باد ہے لینے بنگیاد جی زندہ باد ہے زندہ باد جی زندہ باد جیو محمد جی بیش ملا زندہ باد جی خون خان اور راجہ لمیزہ زندہ باد جی اس کے